السلام علیکم دوستو، میاں والی میں جس بچی کا اپنے ظالم باپ کے ہاتھوں قتل ہوا تھا، اس بچی کا نماز جنازہ ادا کر دیا گیا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔